ਔਖਾ ਹੋ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਪੈਂਦਾ ਇਹ ਕੌਣ ਸੁਣਾ ਹਾਲ ਕਿਤੇ ਲੁਕਮਾ ਫਸਿਆ ਹੋਇਆ ਨਾ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਇਹ ਬੋਲਦਾ ਮੇਰਾ ਬੋਲੋ ਗੱਜ ਵੱਜ ਕੇ ਬੋਲੋ دیکھیں سرکار فرماتے کہ صاحبہ تمہیں سے کون چاہتا ہے کہ ایک لمحے میں احد پہاڑ کے برابر ثواب ہے تو صاحبہ نے اللہ کے نبی کی بارگاہ میں عرض کی یا رسول اللہ اتنا بڑا ثواب اور اتنی کم وقت میں تمہارے سرکار فرماتے ہیں جو شخص ایک دفعہ سبحان اللہ کہتا ہے اس کو احد پہاڑ کے برابر ثواب ملتا ہے آپ گج بج کے ہاتھ اٹھا کے کہا سبحان اللہ میں نے حضور کی نماز سنائی ہے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے ذرا کہیں سبحان اللہ قبلہ جو ہے ہل چل ذرا کم ہو جائے تو توجہ کری ادھر حضرت صاحب تھوڑی سی توجہ ادھر مہربانی فرمائیں ہم مہربانی اللہ سلامت رکھے کیونکہ میں مہمانوں کو بڑی عزت کرتا ہوں توجہ میری طرف رکھنی ہے بس بڑی مہربانی دوستوں کی قاسم بھائی تھوڑی سی توجہ میں کیونکہ اس گاؤں کو ماشاء اللہ جس طرح خوبصورت سجایا گیا ہے بڑی دور تک لائٹنگ ہے اور دل کا انسان اللہ کریم اس عزم کا صدقہ اس بلاد کا صدقہ جس جس نے حصہ ڈالا ہے اللہ اس کو اپنے حبیب کے در کی حاضری نصیب کرتا کہتے ہیں ذرا آمین میں نہیں جانتا مہمانوں کو نہیں پتا کس نے کیا کیا ہے اللہ بھی جانتا ہے اس کا رسول بھی جانتا ہے کس نے کس نیت کس ارادے اور کس اقلیت سے اپنا حصہ ڈالا ہے کس نے دریاں بھی بچھائی ہے اس لیے کہ اللہ کے محبوب کا ذکر ہے مالک اس کا صلہ عطا فرما اب تو جو میں نے جو پڑھنے لگا مجھے ذہن میں اور تھے لیکن ایک دوست نے حکم دیا میں نبی کا وہ ترانہ پڑھنا لگا ہوں جو یہاں بھی پڑھا جائے گا قبر میں بھی پڑھا جائے گا اور معاشر میں بھی پڑھا جائے گا خدا کی قسم اب تو جو میری طرف بندے نے مرنا ہے مرنے کے بعد قبر میں جائے گا دیدار مصطفیٰ کروانے کے بعد فرشتہ پوچھے گا کہ تو سستی کے بارے میں دنیا میں کیا کہتا تھا بج بج کے بول رہے ہیں سبحان اللہ ماشاء اللہ حاجی صاحب حاجی شبیر صاحب ماشاء اللہ جی سی یونیورسٹی فیصلہ آباد سے خصوصی طور پر تشریف لائے بڑے عاشق رسول ہیں ایسا میں دو جاؤں گا مرنے کے بعد جس نے تو کہیں مرنے سے گھبرا جاتے ہیں پتہ نہیں یقین نے کہہ دیا مرنا ہم نے تو مرنا ہی نہیں ہے سب نے مرنا آج نہیں کل ایک دن ہم نے جانا ہے قبر میں جانا ہے جو قبر کا انکاری ہے وہ حضور کا امتی نہیں ہے ہم نے قبر میں جانا ہے ہمارا سننے کا جو عقیدہ ہے قبر میں جائیں گے دیدار مصطفیٰ کروانے کے بعد فرشتہ پوچھے گا تو اس ہستی کے بارے میں دنیا میں کیا کہتا تھا رب العزت کی قسم 680 تک میں پہنچ کر یہ پیغام ملا کہ یہاں کا دیوانہ قبر میں پہنچنے کے بعد للکار کے کہے گا ہاں میں دنیا میں کہتا تھا کہ میرے نبی کی عظمت آلہ ہے میرے نبی کا رتبہ آلہ ہے میں دنیا میں بھی عقیدہ رکھتا تھا فلا فانا لا کا ذکر میرے نبی کی عظمت رتبہ آلہ ہے آلہ ہے آلہ ہے دنیا میں رہ کر نبی کا میلاد آتا بج بج سجا کر آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا کی صدائیں لگاتا نبی کا میلاد آتا کلی محلوں کو سجا کر نبی کی آمد کے گیت گاتا دنیا میں رہتے ہوئے میں نے یہ کہا کہ میرے نبی کی عظمت آنا ہے ہاتھ اٹھا کے کہا سبحان اللہ سبحان اللہ دونوں ہاتھوں اٹھا کے کہا سبحان اللہ قبر میں پہنچا دیدار مصطفیٰ ہونے کے بعد وہاں بھی یلکار اٹھا معاشر کا بیدار ہوگا دیدار مصطفیٰ کرنے کے بعد وہاں بھی کہے گا تو میں دنیا میں بھی کہتا تھا کہ میرے نبی کی عظمت اعلیٰ ہے میں یہاں بھی کہتا ہوں کہ میرے نبی 124,000 انبیاء کا سردار ہے تو چاہتا ہے جہاں بھی پڑھوں قبر میں بھی پڑھوں وہ دونوں ہاتھ اٹھا کے کہے رب العزت کی قسم جس کو اپنے ہاتھوں پہ مال وہ نہ اٹھائے جس کا عقیدہ میرا نبی اعلیٰ ہے اس سے بڑا ترانہ کوئی نہیں اعلیٰ حضرت نے وہ ترانہ لکھا ہے کہ یہاں بھی پڑھا جائے گا قبر میں بھی پڑھا جائے گا معاشر میں بھی پڑھا جائے گا اب جو چاہتا ہے یہاں بھی پڑھوں قبر میں بھی پڑھوں دونوں ہاتھ اٹھا کے کہے گا دونوں ہاتھ اٹھا کے کہے گا اس سے بڑا ترانہ کوئی نہیں نبی کی عظمت کا دونوں ہاتھ اٹھا کے کہے گا
شبیر صاحب لکھا زمانے تے آئے نبی پر محبوب خدا جا ایک بھی نہیں لکھا زمانے تے آئے نبی پر محبوب خدا جا ایک بھی نہیں تے لکھا سونے پر بھر بیندے پتلی کانکے پا دیا ایک بھی نہیں تے پھر میں جو لگا ہوں زلیخہ دیکھ جے عربی نو لندی کیوں نے کاری سا زلیخہ دیکھ جے عربی نو لندی تنہ پچھے یوسف مصری دے پیٹری دوٹھ دی پیٹری اے آکھا دی ہاتھ اٹھا کے گیا میرا یدے بیزاداری آج خوبا ہم آداری تو تنا آداری تنا اٹھا کے دو سخن اس پہ کر دیا آخر زانے ختم سخن اس پہ کر دیا خالے کا بندہ خالے کا مولا کہو تجھے دونوں ہاتھ اٹھا لے گئے میں وہ بولے گا جس کے پیٹ میں لنگر کھا کے درد ہوتا وہ نہیں بولے گا جس کو شفا ملتی وہ کہے گا کون دیتا ہے کون دیتا ہے کہنے کو وہ چاہیے دونوں ہاتھ اٹھا کے دے نبی کا ترانہ پڑھ کے سکون میں لگو بولے سبحان اللہ میں نے وہ ترانہ پڑھا جو آلہ فرماتے ہیں قبر میں بھی حضور کا دیوانہ پڑھے گا معاشر میں بھی پڑھے گا میں نے کسی کا کلام نہیں پڑھا آلہ حضرت کا پڑھا کج مج کے ذرا بول سبحان اللہ اب میں نے آخری دو جملے پڑھنے ہیں میں دو سنا پڑھنے ابلا دو جملے آپ کی اجازت سے اب وہ بولے گا جس کا قیدر میری جان میرا مال حضور کے لیے سبحان اللہ میرا بولے گا لبائی یا رسول لبائی ارے پہلا جس کی جان مال اس کا مطلب ہے لبائی کا مطلب ہے میں حاضر میں کس کا مطلب ہے میں حاضر ہم اللہ کے گھر میں جاتے ہیں توافِ کعبہ ہم توافِ کعبہ کرتے ہیں وہاں کیا کہتے ہیں لبائی کا اللہ ہمارا لبائی کا اللہ ہم حاضر ہیں تیرے گھر میں حاضر ہیں ہم یہاں بیٹھ کے کہہ کہتے ہیں لبائی کیا رسول اللہ اے لبائی کیا اللہ کے نبی ہم حاضر ہیں ہماری جان حاضر ہے ہمارا مال حاضر ہے ہمارا سب اللہ کے نبی تیرے پہ قربان ہے اب ہاتھ اٹھا کے کہے لبائی یا رسول اللہ دونوں ہاتھ اٹھا کے لبائی یا رسول اللہ لبائی یا رسول اللہ لبائی یا رسول اللہ لبائی کیا رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ قبلہ قاری صاحب تین جملے اگر اس چک کے لوگ سمجھے کی چک کے تو میری حاضری مکمل
ਮਕਰਦਾ ਕਦ ਮਦਹਾ ਖਾਣੀ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੁਮਲੇ ਸਮਝ ਰਹੇ ਹੈ ਖੁਦਾ ਕੀ ਕਸਮ ਮੋਤੀ ਦੇ ਰਹਾ ਹੂੰ ਤੀਨ ਜੁਮਲੇ ਕਿਸੀ ਕੇ ਝੋਲੇ ਮਾਈਏ ਮੈਨੇ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੇ ਕਭੀ ਮੈਂ ਵੋ ਕਲਾਮ ਪੜ੍ਹਦਾ ਜੋ ਮੇਰੇ ਜ਼ਮੀਰ ਕੋ ਮੁਤਮਨ ਕਰੇ ਮਕਰਦਾ ਕਦ ਮਦਹਾ ਖਾਣੀ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੋ ਮੇਰੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਤੇ ਹੈ ਜਵਾਨੀ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੋ ਮੇਰੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਤੇ ਹੈ ਜਵਾਨੀ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਅਸ਼ਰਾਫ ਭਾਈ ਜੁਮਲਾ ਸੁਣੇ ਸ਼ਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਲਮਾ ਰੋਜ਼ਾ ਈਮਾਨ ਮਿਲਿਆ ਨਬੀ ਦਾ ਸਦਕਾ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਮਿਲਿਆ ਜਿਸਕਾ ਇਹ ਕੀਤਾ ਵੋ ਬੋਲੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਲਮਾ ਰੋਜ਼ਾ ਈਮਾਨ ਮਿਲਿਆ ਨਬੀ ਦਾ ਸਦਕਾ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਮਿਲਿਆ ਕਲਮਾ ਰੋਜ਼ਾ ਈਮਾਨ ਮਿਲਿਆ ਨਬੀ ਦਾ ਸਦਕਾ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਮਿਲਿਆ ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਤੋਹਫਾ ਹੈ ਆਸਮਾਨੀ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਿਹੜਾ ਤੋਹਫਾ ਹੈ ਆਸਮਾਨੀ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ अब मैं हासिल कलाम जुमला पढ़ने लगा हूँ जिसके लिए मैंने अपनी दो शेर पढ़ी ये जुमला सुनने के बाद मेरा ईमान है अगर कोई बंदा जिंदगी में नहीं ना कभी बोला वो भी गज बज के सुबहानला कह रहे और जुमला ये मैंने ये नहीं कही कोई रिकॉर्डिंग अब रिकॉर्डिंग लेने खादम रिजवी साहब की मौजूदगी में आलमी कॉन्फ्रेंस गोजरा शहर में यकम रबीउल अव्वल इसी सन 2018 में मैंने वहाँ उनकी मौजूदगी में ये जुमला कहा था रात में हज़ारों का मजमा था रिकॉर्डिंग लेने वहाँ वहाँ भी कहता है जुमले के बाद जो अगर मैं ना बोले तो अल्लाह करे गूंगा हो हाँ जुमला पहले सुन फिर मेरी बात की तस्दीक करना कि मैंने क्या कहा कि मैं सच्चा सुच्चा गुलाम तेरा कह दो आमीन चलो हाथ उठा के कह आमीन मैं सच्चा सुच्चा गुलाम तेरा सदा जपदा मैं नाम तेरा मैं सच्चा सुच्चा गुलाम तेरा सदा जपदा मैं नाम तेरा दादा मुनाफे ना कादियानी मदीने वाले भी मेहरबानी सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह या रसूल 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 अल्लाह सच्चा सुच्चा गुलाम तेरा मैं सच्चा सुच्चा गुलाम तेरा सदा जपदा मैं नाम तेरा ना मैं मुनाफिक ना कादियानी मदीने वाले की मेहरबानी मदीने वाले की मेहरबानी अब कहते हो मैंने ठीक है आखिरी जुमला सुनो गांव के बच्चे बच्चे ने मिलाद में हिस्सा डाला है मेरी बात की सुबह तस्दीक करना गली मोहल्ले में हर बच्चा कहेगा कदी ना जिंदगी छार देखी सदा है घर विच बहार देखी कदी ना जिंदगी हार देखी सदा है घर विच बहार देखी कदी ना जिंदगी हार देखी सदा है घर विच बहार देखी एक कामयाबी मदीने वाले की मेहरबानी कामयाबी कामरानी मदीने वाले की मेहरबानी मकरदा का दी मदहा खानी मदीने वाले की मेहरबानी मेरा गज बज के कह दे सुभान अल्लाह तो उठावे जा सुभान अल्लाह हम देता हूँ चले आसम भाई ने कहीं और भी पढ़ना है मैं दावा देता हूँ उनके पाकिस्तान की बड़ी खूबसूरत आवाज़ करिया करिया पूछने वाले सलाफा मेरी बरात सर्द मैंने फैसला बात से मोहम्मद आसिफ कादरी चिश्त आप तशरीफ लाएंगे और अपने वक्त में इंशाल्लाह खूबसूरत हाजरी का शरफ हासिल करेंगे आपकी आमद से कबरे के नारा लगा दें गज बज के नारा लगाना नारा तकबीर माशाल्लाह चौधरी बनना नहीं आप मुझे कमी बन के नारा लाना नारा तकबीर दोनों हाथों को उठा के नारा है साल गज बज के नारा है साल नारे हैदरी नारे गौसिया अल्लाह मोहम्मद चार यार हाजी ख्वाजा बदो बड़े हरी अल्लाह हरी अल्लाह